Assalamu alaikum to everyone. My name is Rehan and I'm a structural engineer by profession. I think I'm new to most of the people here, so I'll just give like a very brief intro of myself. I graduated from UET Lahore during like 2010 to 14, and then afterwards I did masters in structural engineering from University of California. And then after that, I worked 3.5 years in Saiful Bouquet Structural Engineers, which is like the largest structural firm in Los Angeles. After that, because of my family stuff, I had to come back to Pakistan. During this time, I got my professional engineering license as well. So after coming back, I made my own firm, registered it with PEC. Most of my stuff that I've been doing right now is still for the clients in US, and they are basically still based on structural engineering. But during this time, I've like worked on the BIM stuff as well. So like today's seminar is mostly about how to like the modern techniques in construction industry, how we can adopt like BIM and Bluebeam and stuff like that, like even some small stuff which can help to go paperless basically. The overview of the presentation is that I'll start off like the basic intro of what is meant by digital construction, what are the tools that can be used, and then then we will just close up. Okay, so I just put this like a very colorful photograph here. So the basic purpose is कि हम लोगों की mostly जो construction industry है उसमें we are using CAD base सारा कुछ है. CAD means like 2D elements हैं, ठीक है, लाइन वर्क में सारा काम हो रहा है. और अगर हमारी एक इन्फॉर्मेशन है तो वो एक ड्राइंग सेट में है, दूसरी इन्फॉर्मेशन दूसरी ड्राइंग सेट में है, तीसरी में है, और फिर लेट से मैनेजमेंट, स्केजुलिंग, कॉस्ट और ये सारी चीज़ें बिल्कुल सेपरेट डॉक्यूमेंटेशन है. कोई भी ऐसी टूल या कोई चीज़ नहीं है जिसमें सब कुछ इंटीग्रेट हो रहा है एंड एट द सेम टाइम जिसमें सब कुछ आपस में इंटीग्रेट हो रहा है कि हाउ आर्किटेक्ट, स्ट्रक्चर, MEP, कॉस्ट, स्केजुलिंग, ये सारा आपस में किस तरह से चल रहा है, राइट. एंड मोस्ट लाइकली यू वॉन्ट नो टिल द कंस्ट्रक्शन स्टार्ट्स, राइट. सो अब तक जितना भी नॉलेज होता है बेसिकली एक्सपीरियंस बेस्ड होता है, राइट. सो आपको पता है कि आपने पहले प्रोजेक्ट्स किए हैं तो ये किस तरह से आपस में कोलैबोरेट करेंगे डिफरेंट जो टेक्नोलॉजीज़ हैं. बट BIM का या डिजिटल कंस्ट्रक्शन बेसिकली ब्रॉडली स्पीकिंग का मकसद ये है कि आप वो सारी चीज़, जो सारी एक्सपर्टीज़, टेक्नोलॉजीज़ और एरिया ऑफ एक्सपर्टीज़ हैं, उनको आप अंडर एक अम्ब्रेला ला सकें ड्यूरिंग द डिज़ाइन प्रोसेस, ताकि आप उस चीज़ को बेहतर समझ सकें कि कंस्ट्रक्शन के दौरान ये आपस में कैसे को रिलेट करेंगे सारे, ठीक है. अच्छा, डिजिटल जाने का बेसिकली सबसे पहला फ़ायदा तो ये है कि आपकी क्वालिटी ऑफ वर्क इन्हेंस होगा. सारी बात है, जो आप सारी टेक्नोलॉजीज़ को जितना ज़्यादा एक अम्ब्रेला, एक टूल के नीचे इंटीग्रेट करेंगे उतना आपको समझ आएगा कि आपस में सब चीज़ का क्या रिलेशन है. आपकी क्वालिटी ऑफ कंस्ट्रक्शन इंप्रूव होगी क्योंकि मिसहैप्स कम होंगे, ठीक है. दूसरी चीज़ ये कि एफिशिएंसी इंक्रीज़ होगी आपकी वर्क की. हम इस वक्त बहुत ज़्यादा जो काम है वो पेपर बेस्ड है, राइट. सो एक पेपर बेस्ड है. जैसे जो लोग डिज़ाइन ऑफिस में काम कर रहे हैं उनको पता है कि सारा काम मार्कअप ओरिएंटेड होता है. आप ड्राफ्टर्स को हाथ से लगा के दे रहे हैं, वो हाईलाइट कर रहा है, फिर वापस आ रहा है, फिर रीचेक हो रहा है. ये सारी चीज़ें जो हैं काफ़ी, अगर आप देखें जूम आउट करके देखें ना, काफ़ी इनएफिशिएंट है. मैं खुद अपना बिजनेस रन कर रहा हूँ और मैंने खुद ये चीज़ें एनालाइज़ किया कि जो CAD बेस्ड ऑपरेशन है वो आपको लाइक जो CAD ऑपरेटर्स होते हैं वो काफ़ी आपको लगता है कि स्पीड अप कर चुके हैं बिकॉज दे हैव बीन डूइंग द सेम थिंग फॉर 15 ईयर्स. बट अगर आप जूम आउट करके देखें तो उसमें बहुत ज़्यादा रेपिटेटिव स्टफ है और बहुत ज़्यादा लाइक वेस्टेज है उससे. सो डिजिटल जाने का ये फ़ायदा कि आप वेस्टेज को कम कर सकते हैं. दूसरी चीज़ ये है कि रिस्क मैनेजमेंट ये है कि बेसिकली मैं कह रहा हूँ कि आपका सारी जो ड्राइंग्स हैं बेसिकली 2D बेस्ड है, नथिंग इज़ 3D, और कोई भी चीज़ दूसरे के साथ कनेक्टेड नहीं है, ठीक है. और आई नो दिस इज़ लाइक अ वेरी लाइक अ हार्ड फैक्ट के बहुत से कंसल्टेंट्स इवन ड्राइंग्स ओवरले भी नहीं करते, ठीक है. दे जस्ट डू इट इन द इनिशियल फेज और उसके बाद जो चेंजेस हो रही होती हैं बस हवा में हो रही हैं और कंस्ट्रक्शन में पता लगेगा. अब आर्किटेक्ट के ज़हन में था कि अच्छा इसने कॉलम रखे हैं 24x24 के, ठीक है, मैंने कॉलम बड़ा कर दिया. ही विल नॉट अपडेट हिज बैकग्राउंड इन लॉट ऑफ केसेस. जब कंस्ट्रक्शन साइट पर जाएगा ही वाज लाइक ओ वेट, ये 30x24 वाला कॉलम कहाँ से आया. सो उसकी विंडोज़, उसकी डोर, सब कुछ लाइक इट्स गॉन, राइट. सो उसने सारी कैलकुलेशन जिस बेस पे की थी दे आर नॉट वैलिड एनीमोर.
सो रिस्क मैनेजमेंट यही है कि आपका सारा वो जो ब्लंडर्स होंगे आपके कंस्ट्रक्शन साइट को, उसको आपने 4C पहले कर दिया, ठीक है। डिज़ाइन और कंस्ट्रक्शन प्रोसेस को इंटीग्रेट करने का मतलब वही है बेसिकली कि आप पहले ज़्यादा होमवर्क करें। डिज़ाइन फेज़ डेफिनेटली ज़्यादा लंबा हो जाएगा, थोड़ा हो सकता है, इट कैन, बट कंस्ट्रक्शन फेज़ आपका ज़्यादा स्मूदर हो जाएगा। और बिज़नेस अपॉर्चुनिटीज़ इतना बढ़ेंगी कि अब आपको पता है कि बहुत से जो क्लाइंट्स हैं या फॉरेन इन्वेस्टमेंट्स आ रही हैं, वो कहते हैं कि दे आर विलिंग टू हायर, के वो कहते हैं कि कंसल्टेंट्स के पास ये स्पेसिफिक एक्सपर्टीज़ होनी चाहिए, देन दे एंगेज। दे आर लाइक द प्री रिक्विजिट कि आपके पास प्री क्वालिफिकेशन में कि आपके पास BIM की अंडरस्टैंडिंग है, आपके पास मॉडर्न टेक्निक्स एंड टूल्स हैं, यू कुड बी लाइक द बेस्ट स्ट्रक्चर इंजीनियर और बेस्ट आर्किटेक्ट, बट स्टिल लाइक हो सकता है क्लाइंट आपको एंगेज ना करना चाहे अगर उसको लगे आपको ये चीज़ें नहीं पता। ब्रीफली है कि BIM का सबसे पहले जो है वो मैं BIM से स्टार्ट करूँगा, उसके अलावा भी एक दो चीज़ें हैं। BIM का सबसे पहले यही है कि बेसिकली सबसे पहले हैंड ड्राफ्टिंग थी। जो यहाँ पे सीनियर्स बैठे हैं, आई थिंक उनको पता है, यूटी लाहौर में हम लोग अभी भी वैसे वो हैंड स्केचिंग से स्टार्ट करते हैं, बट पहले टेबल्स होती थी, उन पे होता, फिर कैड आया। कैड बेसिकली 2D लाइन वर्क है सारा, ठीक है। दे आर जस्ट लाइक इलेक्ट्रॉनिकली आप स्टिल लाइन को स्केच कर रहे हो, ठीक है। अब जो सबसे बेहतर चीज़ है, जो कि बेसिकली यूएस मार्केट के अंदर 2006 से कमर्शियली यूज़ हो रहा है BIM, और वो उसका ये है कि आप एलिमेंट्स को मॉडल कर रहे हो, आप बीम मॉडल कर रहे हो, आप स्लैब मॉडल कर रहे हो, आप फाउंडेशन मॉडल कर रहे हो, आप विंडो डोर मॉडल कर रहे हो, राइट। दे आर नॉट लाइन्स एनी मोर, लाइक सॉफ्टवेयर समझ रहा है कि मैं इसको क्या मॉडल कर रहा हूँ, और अगर मैं रीबार मॉडल कर रहा हूँ तो उसको पता ही रीबार है, तो यू हैव मच मोर फ्लेक्सिबिलिटी कि आप उसको कंट्रोल कर सकें। दे आर नॉट लाइन्स एनी मोर। सो ये बेसिक ओवरव्यू है BIM का। अच्छा, BIM को ज़्यादातर लोग इस तरह से लोग समझ लेते हैं कि 3D मॉडलिंग है, तो मैं तो पहले भी स्केचअप यूज़ कर रहा था, मैं तो पहले भी ये कर रहा था, तो मुझे BIM यूज़ करने की, या रिविट तो कमर्शियल सॉफ्टवेयर है BIM का, और लोग इस तरह लेते हैं कि मुझे BIM यूज़ करने की क्या ज़रूरत है, मैं तो पहले भी ये कर रहा था, वो कर रहा था, 3D कर रहा था। इट्स मच मोर देन 3D, राइट। सो 3D में ज़्यादातर जो अभी 3D का यूज़ है, डेफिनेटली वो रहेगा। स्केचअप, नॉट सेइंग कि स्केचअप इज़ नॉट यूज़फुल, उसकी एक फ़र्क चीज़ है, बट कहने का मतलब ये है कि BIM इज़ मच बियॉन्ड 3D बेसिकली। सो कोलैबोरेशन में आपको हेल्प करेगा, क्लैश डिटेक्शन में करेगा। आई विल शो द ग्राफिक्स के वो ये सारा कुछ किस तरह है। स्केड्यूल्स और मटेरियल टेक ऑफ, ठीक है। यहाँ पे बहुत से लोग एस्टिमेशन वगैरह के साथ डील कर रहे होंगे। सो अगर आप कैड यूज़ करते हो, आप सबसे पहले ड्राइंग्स अपनी कैड पे बनती हैं, ड्राइंग्स बनती हैं, आप उनको भेज देते हो एस्टिमेटर्स के पास। एस्टिमेटर्स उसमें से लेंस, वॉल्यूम्स, एरिया सब कुछ कैलकुलेट करते हैं और अपनी स्प्रेडशीट्स में डालते हैं, राइट। सो अगर आपके पास, अगर आपने BIM टूल को यूज़ किया, कोई भी BIM टूल को, ठीक है, तो जो भी चीज़ मॉडल हुई होगी, इट विल गिव यू द एरियाज, लेंस, वॉल्यूम्स, एवरीथिंग। सो ये आपका कंप्यूट करने का काम नहीं है। आपने अगर एक डोर यूज़ किया है D1, लेट्स से 3x7, 3 फुट बाय 7, राइट, और एक डबल डोर यूज़ किया है, एंड पे आप स्केड्यूल्स जब बनाएंगे, वो ऑटोमेटिकली आपने जितने डोर्स प्रोजेक्ट में बनाए थे वो सब शो करेगा, एंड एवरीथिंग इज ऑटोमेटेड, राइट। अगर मैंने एक डोर को चेंज किया, लेट से मेरे पास 10 दरवाजे थे इस साइज़ के, राइट, और अब उसके बाद मैंने चेंज करके 12 कर दिए, मेरे स्केड्यूल अपडेट हो गए। मैंने स्केड्यूल को अपडेट नहीं करना, मैंने सिर्फ मॉडल को अपडेट करना, स्केड्यूल ऑटोमेटिकली जनरेट हो रहे हैं। अच्छा, एक स्केड्यूल्स है, उसके बाद मटेरियल टेक ऑफ्स है। मटेरियल टेक ऑफ्स में इवन इसमें ये होता है कि जैसे एक्सेल की स्प्रेडशीट होती है, इस तरह इसकी एक इंटरेक्टिव स्प्रेडशीट होती है कि आप उसके अंदर बेसिकली वो आपकी सारी स्केजुलिंग क्वांटिटीज़ निकाल लेगा। जैसे आपका एक बिल्डिंग है, ये फ्रेम स्ट्रक्चर है जिसमें हम बैठे हैं, ठीक है, और मुझे पता है कि इसमें, मुझे जानना है कि इसमें वॉल्यूम ऑफ कंक्रीट कितना है। अगर मैंने इसको ये 3D एलिमेंट्स मॉडल किए हुए थे सारे, ठीक है, तो व्हाट इट विल डू इज इट विल गिव मी द वॉल्यूम ऑफ कंक्रीट, and it can even give you a breakdown by stories, it can even give you breakdown by beams, columns, elements, or you can just get the total volume of the concrete that's going to be used. Then you can just input your own formula, like 15% or 20% like wastage, and you will, and then you can even multiply that. You can make your own formula just like in an Excel you make, where you can just multiply by the rates and you'll get the total costing. So all of this stuff can be actually done in a single software, or you can use the software to a certain extent and then you can just export it to your like standard spreadsheets you have, and then you can let the spreadsheets do rest of the work for you. लास्ट में इसमें लाइडर मॉडल्स होते हैं, बेसिकली स्कैनिंग के लिए यूज़ होती है। बहुत कम लोग फेमिलियर हैं इस चीज़ से, क्योंकि पाकिस्तान में ज़्यादा प्रोजेक्ट्स न्यू बिल्डिंग प्रोजेक्ट्स हैं। अगर इन केस एग्जिस्टिंग बिल्डिंग प्रोजेक्ट्स हों, जो कि मे बी जब लाहौर बहुत ज़्यादा पॉपुलेट हो जाएगा, हाई राइजेस बन गई होंगी, देन एग्जिस्टिंग बिल्डिंग्स के ऊपर रेनोवेशन या स्ट्रेंथनिंग या इस तरह की एक्सपेंशन के ऊपर काम होना शुरू हो जाएंगे, ठीक है।
دین لائڈر ماڈلس کیا ہوتے ہیں کہ آپ ایگزسٹنگ ماڈل یہ جیسے دس بلڈنگ، اب آپ اس کی بلڈنگ کی ڈرائنگس اگر آپ ڈھونڈنے جائیں نا آپ کو بلڈنگ ڈپارٹمنٹ میں بہت مشکل ہے اس کی ڈرائنگس آپ کو ملیں گی. دس از اے بگ پرابلم. لائک ہم لوگ یو ایس میں کام کر رہا تھا میں. If I want to fetch a drawing from 1920s or 1910, I can fetch it. Like میں ڈیٹا بیس میں جاؤں گا which is open for everyone except with few buildings like let's say جوڈیشری کی بلڈنگ ہے, ایئرپورٹس کی بلڈنگس ہیں, ان کی ڈرائنگس جو ہوتی ہیں وہ ریلیونٹ کنسلٹنٹس کو ملتی ہیں, ورنہ ہر بلڈنگ کی ڈرائنگ کوئی بھی انسان جا کے اپنا آئی ڈی جمع کرا کے رپورٹ کر کے کسی بھی بلڈنگ کی ڈرائنگ ایکسیس کر سکتا ہے. ٹھیک ہے, اور وہ ڈیٹ بیک کر رہی ہیں لائک 100 of years, رائٹ. ادھر میں 10 سال پرانی کوئی بلڈنگ بنی ہے, میں اس کی ڈرائنگ لینے جاؤں مجھے نہیں ملنی وہ. ٹھیک ہے, تو مجھے یو نو لائک یہاں پہ اسٹیبلٹی سرٹیفکیشن اور یہ سارا کچھ ہو رہا ہے, وہ ایک سیپریٹ چیز ہے کہ ہاؤ لائک وہ ساری چیز کے اندر کتنا رسک انوالو ہے. تو لائڈر کیا ہوتا ہے کہ لائڈر اسکینرز ہوتے ہیں کہ اگر آپ اس بلڈنگ کے اندر یہاں پہ ایک لائڈر اسکینر رکھیں گے جو کہ آپ کے آئی فون 11 کے اندر بھی ہے, پرو کے اندر اینڈ ابو, یا آپ لائڈر ایکسپورٹ کروا سکتے ہیں. وہ یہ اسکین لائک ریز ہوتی ہیں جو کہ روٹیٹ کرے گا, وہ اسکین ماڈل ایک پوائنٹ کلاؤڈ ماڈل ہوگا جو بنے گا اور وہ ریوٹ میں چلا جائے گا. سو دوسرا جو ابھی اس وقت ایز آف اسٹینڈرڈ طریقہ یہ ہے کہ آپ سرویئرس کو بھیجتے ہیں, وہ میئرنگ ٹیپس وغیرہ کا سب کچھ لاتے ہیں آپ کے لیے, اور آپ ماڈلنگ اس کے بعد لائک ایز بلڈس بناتے ہیں. سو ایز بلڈ بنانے کا ایک اور طریقہ بھی ہے جو لائڈر ماڈل ہے, آپ اسکینر رکھیں گے وہ اسکین کرے گا. ڈیفینیٹلی اس میں ایکوریسی ڈپینڈ کرتی ہے کہ آپ کتنے پیسے اس پہ اسپینڈ کر رہے ہیں لائڈر اسکینر پہ, تو وہ آپ کے لیے وہ چیز بنائے گا. سو بیم کے یہ بیسیکلی سارے ٹولس ہیں جو کہ یوز ہوتے ہیں اس کے اندر. بیم کے اوور آل یہ اگر میں بتاؤں ماڈلنگ کے رسپیکٹ سے, تو بیم میں یہ ہوگا کہ جیسے ایک آرکیٹیکچرل ماڈل ہوگا, اسٹرکچرل ماڈل ہوگا, ایم ای پی ماڈل ہوگا. ٹھیک ہے, ہر لائک ایچ ڈسپلن ول ماڈل اٹس اون ایلیمنٹس, اور وہ سارے آپس میں ماڈلس کو لنک کر سکتے ہیں. ایز آف ناؤ پیپل لائک دے یوز لائک ایکس ریف جو نارملی کیڈ کے لیے یوز ہوتا ہے. سو اٹس لائک سملر ٹو دیٹ, بٹ اس میں یہ کہ ڈیفینیٹلی سارے 3D ایلیمنٹس ہیں. تو آپ کو پتہ ہے کہ میرا اگر ونڈو ہے اور اس کے سامنے کالم لگا ہوا ہے, تو کالم کیا ونڈو کے اندر تو نہیں آ رہا, یا میرے ڈور کے ساتھ تو نہیں آ رہا, یا ڈور سوئنگ کرے گا تو وہ کالم کو تو نہیں ہٹ کرے گا, رائٹ. سو اس طرح کی چیزیں جو کیڈ سے کبھی بھی نہیں پتہ لگ سکتی ہیں آپ کو انلیس انٹل آپ کے اس کے 3D ماڈلس ڈیولپ ہوں. سو ایک بات چیز جو بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے بیم میں کہ اس کی اگر آپ فلی یوٹیلائز کرنا چاہتے ہیں تو سارے ڈسپلنس کو بیم پہ آنا پڑے گا. یہ نہیں ہو سکتا کہ آرکیٹیکٹ بیم پہ ہے, اسٹرکچرل کیڈ پہ ہے, باقی بھی کیڈ پہ, دین اٹس پریٹی لائک ویسٹیج ہو. بیسیکلی وہ آئی واش ہوتا ہے کلائنٹ کو دکھانے کے لیے, یہ دیکھو میں نے 3D ماڈل بنایا اور یہ دیکھو ریوٹ کا ماڈل ہے, مجھے پیسے چاہیے. اوکے, از اٹ اوور؟ Oh my God. But it's fine, we can wrap it up. اوکے, سو میں کلیش ڈیٹیکشن ہوتا ہے اس کے اندر, اور میں تھوڑا سا آئی ول جسٹ ایکسلریٹ. اسکیجولنگ ٹیک آفس کی میں نے بات کی کہ آٹومیٹکلی اسکیجولس اور ٹیک آفس, مٹیریل ٹیک آفس آپ کوانٹٹیز نکال سکتے ہیں. ٹھیک ہے, اچھا ورچوئل ریئلٹی بھی بیم کے اندر یہ ہوتی ہے کہ اگر آپ کے پاس وی آر سیٹ ہے جو کہ اب اتنا کاسٹلی نہیں رہا, تو وی آر سیٹ کے تھرو آپ بیم ماڈلس کے اندر جا سکتے ہیں اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ وی آر سیٹ پہن کے اس وقت میں اپنی بلڈنگ کے اندر واک کر رہا ہوں, میں لائک یو کین ایون لائک آپ سیڑھیاں چڑھ رہے ہیں, دروازہ کھول رہے ہیں, ایوری تھنگ لائک یو کین ایکسپیرینس یور سیلف, رائٹ. لائڈر کا میں نے آلریڈی بتا دیا تھا کہ اسکین انسائڈ کا وہ کر کے اور وہ میپنگ کیسے ہوتی ہے. کمپلیکس ماڈلنگ کے لیے ڈائنامو ایک فیچر ہے, سر ٹچ بیس کر رہا ہوں, اٹس لائک آئی ایم رننگ آؤٹ آف ٹائم رائٹ ناؤ, وچ از another ٹول کہ آپ کس طرح کمپلیکیٹڈ جو ایلیمنٹس ہیں, کروڈ فیچرز ہیں, ان کو ڈائنامو کے تھرو آپ ماڈل کر سکتے ہیں. اچھا, بلو بیم جو ہے نا, آئی جسٹ وانٹ ٹو بیڈلی ٹچ دس فیچر. بلو بیم از ریلیونٹ ٹو ایوری ون ہیئر آئی تھنک, اور بلو بیم ایک بیسیکلی PDF ایڈیٹر ہے. آپ جتنے بھی PDF ایڈیٹر یوز کر لیں, ایکسٹریم یوز کر لیں, ایڈوبی یوز کر لیں, وہ ایک بیبی ہیں اس کے سامنے, ٹو بی آنیسٹ ود یو. اور یہ ایک اسٹینڈرڈ, بلو بیم از لائک دا اسٹینڈرڈ جو کہ US میں یوز ہوتا ہے کنسٹرکشن انڈسٹری میں, ایوری ون ارسپیکٹیو کہ وہ کس فیلڈ میں ہے سول کی. سو اس میں بیسیکلی فیچرس بہت زیادہ ہیں اور اٹس ویری فلیکسیبل اور بہت لائک ایزی ٹو لرن ہے, ہارڈلی اٹس لائک اے ڈے آف لرن. ٹھیک ہے, اس میں اسکیچنگ ہو سکتی ہے, کاسٹ اس میں اٹ کین کمپیوٹ لینس, والیومس, ایریاز, اور PDF کمپیریزن سنپ کر کے اس کے ایک آپ نے سنپ کیا اس کا کلر شیڈ چینج کرنا, یہ سب کچھ کرنا. اور اس کا اپنا ایک بلو بیم اسٹوڈیو ہوتا ہے جس کے تھرو لیٹ سے کہ آپ اپنے آفس میں ڈاکیومنٹ اپلوڈ کریں گے, میں اپنے ڈاکیومنٹ اپلوڈ کروں گا, اور اس کا ایک بلو بیم اسی PDF اسی ایڈیٹر کے اندر فائلز اوپن ہو رہی ہیں, میں آپ کی فائل ایکسیس کر سکتا ہوں, آپ میری فائل ایکسیس کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, اور دوسری چیز میں نے کور کرنا تھا کہ اس میں مارک اپس
वहाँ पे जैसे हम लोग यहाँ पे नॉर्मली है कि हैंड मार्कअप्स करते हैं, देन दे राइट ऑफ, इट्स लाइक अ वेरी बैड प्रैक्टिस। तो उसके निस्बत जो ब्लू बीम पे होता है कि आप कैड वाला अपने या जो भी कर रहा है रिवेट वाला वो अपने कंप्यूटर पे बैठा है, मैंने मार्कअप्स यहाँ से मार्क किए हैं, उसकी स्क्रीन पे वहाँ उसने जो ब्लू बीम खोला हुआ है उस पर वो मार्कअप आ गया, ही विल पिक इट अप एंड ही विल जस्ट हाईलाइट इट देयर एंड इट्स डन। लाइक मैंने उस पर उसकी टेबल पे चल के नहीं जाना, मैंने उसको नहीं पकड़ाना कि ये मार्कअप है ये पिक करो। लास्ट सेकेंड लास्ट जस्ट रैपिंग अप सॉरी इज कंस्ट्रक्शन डॉक्यूमेंट मैनेजमेंट। सो मैं जो 3 साल हो गए पाकिस्तान में कुछ काम करते हुए, और आई विल रियली से इट ब्लंटली कि मुझे व्हाट्सएप कल्चर आई हेट इट, लाइक आई हेट इट, लाइक के क्या मतलब है कि मैं कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री और साइड फोटोज, आई मीन एवरीवन इज यूजिंग, आई यूज इट टू सम एक्सटेंड, आई एक्सेप्ट इट, बट यहाँ पे लोग ईमेल्स नहीं यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। और डॉक्यूमेंट मैनेजमेंट तो एक बहुत ही कोई AI समथिंग कोई चीज़ है यहाँ पे, ठीक है। और व्हाट्सएप बेस्ड सारा काम है, मैं व्हाट्सएप खोलूंगा चैट, उसी चैट पे मैंने उससे बात की थी वहाँ खाने पे कब मिलना है, और उसी चैट पे मेरी सारी कंस्ट्रक्शन फोटोज पड़ी हुई हैं। लाइक ये मैंने हाउ कैन आई फेच दिस इन्फॉर्मेशन जब मैंने पीछे आके 2 साल बाद 3 साल बाद कोई चीज़ निकालनी है, इसलिए कि ये सो प्रो कोर्स जो सबसे स्टैंडर्ड वे है जो पूरी दुनिया में यूज़ हो रहा है इस वक्त, बट उसका कॉस्टिंग बहुत ज़्यादा है, तो आई थिंक कि वो पाकिस्तान के लिए थोड़ा सा एक मुश्किल है यहाँ पे यूज़ करना। टू बी फेयर $5,000 से कम नहीं है उसका पर साल सब्सक्रिप्शन, ठीक है, वो स्टैंडर्ड है। BIM 360 एक टोन डाउन वर्जन है जो कि $1,000 पर ईयर, आई थिंक कि जो बड़ी कंपनीज डेवलपर्स हैं वो ये अफोर्ड कर सकते हैं। ये ऑटोडेस्क डेवलप्ड है BIM 360 डॉक्स, और इसमें आप अपने RFIs, सबमिटल्स और आपकी जो भी फाइनेंस डॉक्यूमेंट्स हैं सब कुछ आप फोल्डर बाय फोल्डर उनको सेपरेट कर सकते हैं, और ये क्लाउड बेस है, तो अगर आपके पास लॉगिन है तो आप कहीं से भी बैठ के कहीं से भी हर बंदा उसको एक्सेस कर रहा है। अच्छा, मैंने एक इसका थोड़ा सा कह रहे हैं, आई विल से इन अ वेरी देसी वे, टोटका एक है गूगल ड्राइव। अगर आपके पास नहीं है फंड्स, जस्ट यूज गूगल ड्राइव, बट इन द गूगल ड्राइव यू कैन ऑर्गेनाइज ऑल योर फोल्डर्स एंड यू कैन गिव एक्सेस टू एनीवन द वे you want. He can edit, he can view, or he can just read or whatever. Like you can get, so that is like the least most जो सबसे लेस कॉस्टली वे है कि गूगल ड्राइव पर एटलीस्ट यूज़ किया जाए और उसका लिंक्स लोगों में शेयर किया जाए। और उसकी कॉस्ट आई थिंक 100 GB वाला अगर आप लें तो वो $20 पर ईयर है, जो कि ₹5,000 बनते हैं, विच इज़ लाइक नॉट मच फॉर कंपनीज। अच्छा, एक चीज़ लास्ट जो टॉपिक है मैं यहाँ पे कवर करना चाह रहा था वो कंस्ट्रक्शन मॉनिटरिंग है, ठीक है, रिमोट मॉनिटरिंग। वी हैड इट देयर फॉर फ्यू प्रोजेक्ट्स, इट्स नॉट वेरी कॉमन बट इट्स एम्प्लॉयड इन बिग प्रोजेक्ट्स। सो यहाँ पे मसला ये है कि यू डिज़ाइन समथिंग एंड समथिंग एल्स इज बीइंग डन ऑन द कंस्ट्रक्शन साइट, राइट। A lot of the stuff is not even trustworthy कि आप कॉन्ट्रैक्ट like the relation नहीं है वो आपका डिज़ाइन कॉन्ट्रैक्टर्स का, कि डिज़ाइनर्स कुछ चाह रखा जाए। तो अगर किसी ने लॉर्ड्स ऑफ द रिंग देखा हुआ तो सॉरन्स आई होती है विच लाइक इज सीइंग एवरीथिंग व्हाट्स हैपनिंग, राइट। सो एक कैमरास होते हैं व्हाट वी कैन डू, जैसे सिक्योरिटीज कैमरा, जैसे लाहौर में स्मार्ट सिटी के कैमरास लगे हुए हैं, इसी तरह के कंस्ट्रक्शन साइट कैमरास होते हैं जो कि अगर आप इसका चाइनीज़ वर्जन भी ले लें विच इज़ नॉट गोना बी मोर देन लाइक 2 से 3 लाख रुपए का, ठीक है। वो कंस्ट्रक्शन साइट पे एम्प्लॉयड है, वो आपको रियल टाइम इमेजरी देगा कि साइट पे सो क्या हो रहा है। बेशक आप किसी को फ़ोन ना करें, यू डोंट नीड टू रिंग अ बेल एनीथिंग, आपके कंप्यूटर पे ऐप बेस या वेब बेस जो भी आप यूज़ कर रहे हैं उस पर आपको पता लग रहा है इस वक्त, अच्छा आज इतने मजदूर आए हैं, आज ये हो रहा है, इस वक्त प्लस्तर हो रहा है, इस वक्त ये हो रहा है, ये हो रहा है, ये हो रहा है, राइट। यू नो एवरीथिंग विच इज़ हैपनिंग ऑन द साइट, एंड आप जितना इन्वेस्ट करेंगे उस कैमरा में डेफिनेटली उतना बेहतर होगा। सो इट्स सिमिलर टू द स्मार्ट सिटी कैमरा बेसिकली, और आई डोंट थिंक इट्स मोर देन 2 to 3 लाख अगर आप चाइनीज़ वर्जन उसके लें। सो उसका होता ही है इस तरह से कि जैसे फर्स्ट इमेज जो है वो आपका कैमरा व्यू है, अगर कैमरा आपका किसी एक हाई पॉइंट पे लगा हुआ है, और सेकंड इमेज आपका कंप्यूटर या ऐप के अंदर जो आप व्यू कर सकते हैं रियल टाइम के आपके इस वक्त कंस्ट्रक्शन साइट पे क्या हो रहा है। आई थिंक दिस इज़ लाइक वेरी इंपॉर्टेंट बिकॉज यहाँ पे डिज़ाइन फेस में और कंस्ट्रक्शन साइट में बहुत ज़्यादा फ़र्क होता है। जो डिज़ाइन हुआ होता है, जब डिज़ाइनर को इस तरह ही लगता है कि मैंने जो डिज़ाइन किया था मैं अपनी जिम्मेदारी से हो गया हूँ ख़त्म, बट वंस लाइक यू मेक द मिस्टेक ऑफ गोइंग देयर यू रिग्रेट कि मैं पहले क्यों नहीं यहाँ पे आया था, बिकॉज अ लॉट ऑफ द थिंग्स आर बीइंग डन डिफरेंटली, लाइक एंड यू वोंट नो एंड यू कैन नॉट ट्रस्ट कि वो क्या हो रहा है। आई थिंक लाइक कैमराज जो हैं वो इस चीज़ को रिजॉल्व कर सकते हैं। और मैं अपनी डिस्कशन को एंड करूँगा, सॉरी कि मैं ओवर टाइम गया हूँ 7 मिनट। तो चेंज इज़ द ओनली कांस्टेंट, तो ये है कि हम जितना चेंज को आई फेल्ट के जितना आप स्टॉप करो उसका कोई फ़ायदा नहीं है, वन वे और अनदर थिंग्स आर गोना मेक देयर वे, एंड आई थैंक यू।
Sure. Excellent presentation, Rehan. Thanks. WhatsApp वाला मुझे भी लगा it was very beauty of using WhatsApp. Everybody here. में काफ़ी इस पे काम किया है। आपका टॉपिक बड़ा अच्छा था। इसमें जो मैं कहता हूँ कि हमें अपना कल्चर चेंज करना सबसे पहले। माइंड सेट जो हमारा है ना, वो हम आप 20 से 30 साल पीछे। अब आप बीम की बात करें, यहाँ पे तो डिज़ाइनर डिज़ाइन कर देता है, जो भी RFIs के थ्रू चेंज आती है वो साइड पे पता ही नहीं होती, किसी को नहीं पता, बिकॉज वी डोंट हैव द डॉक्यूमेंटेशन। उसके लिए जिस तरह आपने कुछ का नाम लिया, तो मैं जो सबसे बड़ा डाटाबेस है ओरेकल है। तो अब पहले क्या होता था कि डिज़ाइन के लिए यू आर यूजिंग डिफरेंट सॉफ्टवेयर, डिज़ाइन मैनेजमेंट के लिए डिफरेंट सॉफ्टवेयर, स्केजुलिंग के लिए जिस तरह प्राइमावेरा होता था, क्वालिटी के लिए डिफरेंट होते थे, जिस तरह कॉन्ट्रैक्ट मैनेजमेंट के डिफरेंट होते थे। तो आई थिंक आफ्टर 2006 क्या हुआ है कि दे स्टार्टेड एक्वायरिंग ऑल दीज सॉफ्टवेयर्स। प्राइमावेरा इज ओन्ड बाय ओरेकल नाउ। Aconex कंस्ट्रक्शन मैनेजमेंट का बहुत बड़ा सॉफ्टवेयर है, दे एक्वायर्ड इट। इसी तरह एक उनके कॉन्ट्रैक्ट मैनेजमेंट वाला वो उन्होंने उठा लिया, आपकी कॉस्टिंग का ऊपर। तो ये जब तक इंटीग्रेट आप नहीं करेंगे, आप उसकी ट्रेनिंग नहीं करेंगे साइट पे, ये पूरा जो कंस्ट्रक्शन का है ना, फ्रॉम स्टार्ट टू एंड, तब तक ये इम्प्लीमेंट नहीं हो सकता। और उसके लिए जब IT के सोल्यूशंस बनाने हैं, तो आपके प्रोसेसेस डिफाइन होने चाहिए, आपकी बाकी सारी चीज़ें डिफाइन। यहाँ अभी तक तो हम चेक रिक्वेस्ट नहीं किए, ठीक है। वी डोंट नो कि एक एक्टिविटी हो रही है, उसकी मिनिमम रिक्वायरमेंट्स क्या थी, उसकी टेस्टिंग रिक्वायरमेंट्स क्या थी, हमें कुछ नहीं पता। हम आइडर में मैं था तो वी ट्राइड टू मेक द प्रोसेसेस, उसमें हमने प्रोसेसेस भी बनाए, उसमें हमने IT को इन्वॉल्व करके ये भी करने की कोशिश की कि RFIs को डिजिटलाइज किया जाए, ड्राइंग्स को डिजिटलाइज किया जाए, ताकि साइट पे एट एनी गिवन टाइम यू कैन गो टू दैट सॉफ्टवेयर एंड यू नो कि यार इसकी कौन सी रिवीजन चल रही है। सबसे बड़ा मसला ये है कि साइट पे रिवीजन 2 चल रही होगी, डिज़ाइन ऑफिस में रिवीजन 5 चल रही होगी, ठीक है। और उसका जो इम्पैक्ट है वो इम्पैक्ट आएगा 6 महीने बाद, जब कॉन्ट्रैक्टर ने काम कर लिया। इसका फायदा ये है कि जैसे ही आपने चेंज की, आपका अगर इंटीग्रेटेड सिस्टम है, आपको उसी टाइम पता चल जाता है इसकी वेरिएशंस क्या आ रही हैं, पॉजिटिव आ रही है, नेगेटिव आ रही है, ओवरऑल आपका प्रोजेक्ट किस पे जा रहा है। और वो जी उसमें ज़्यादा बेहतर बताएंगे कि इसको स्केजुलिंग के साथ जब कनेक्ट आप करते हैं सारी। अब इसके लिए कि इनपुट डाटा तो बंदों नहीं देना, सॉफ्टवेयर इटसेल्फ कुछ नहीं करता, आपकी जो पूरी टीम है। आई थिंक द ओनली कॉन्ट्रैक्टर विच इज यूजिंग some bit of digital construction I would say is desktop। उसके अलावा आप देख लेंगे तो आई डोंट थिंक कि यहाँ पे ना कॉन्ट्रैक्टर्स उस लेवल पे हैं, ना कंसल्टेंट उस लेवल पे हैं कि वो इसको एम्प्लॉयर्स को तो पता ही नहीं। तो जो चेंज बाहर के मुल्कों में लेके आते हैं, वो लेके आते हैं आपके कॉन्ट्रैक्टर्स। मैं ऑस्ट्रेलिया में 10 years मैंने काम किया एलजीज के साथ, तो उनको प्रोजेक्ट इस बेस पे मिलते थे कि उन्होंने अपना इन हाउस क्विजी सॉफ्टवेयर डेवलप किया था जो क्वालिटी, इन्वायरमेंट, सेफ्टी को देखता है, सिर्फ उस बेस पे उसको मिला। तो यहाँ पे तो मसला और है, ठीक है। कि आप बीम्स की बात करें तो वहाँ पे हम रोड कंस्ट्रक्शन में यही 3D मॉडलिंग हम यूज़ करते थे। हमने वो 3D मॉडलिंग ग्रेडर है, एक्सकेवेटर है, उसके अंदर हमने डाल दी, उसमें डिग करना है, उसको एग्जैक्टली पता है कि मैंने ये ड्रेन डिग करनी है या मैंने रोड कंस्ट्रक्शन कर रहा हूँ, तो मेरा ये लेवल है। 3D मॉडल उसके अंदर है, वो जो ड्राइवर है वो केपेबल है। अब मुझे आप बताएं यहाँ पे कितने ड्राइवर ऐसे होंगे जो कंप्यूटर भी जानते होंगे, वो नहीं कर सकते। तो अब पहली बात है कि ट्रेनिंग कल्चर हमारा जो है, इवन इंजीनियर्स का ड्यूरिंग स्टडीज, आई थिंक वी हैव टू चेंज देयर माइंडसेट। और माइंडसेट जब चेंज होगा तो फिर क्वालिटी, सेफ्टी, ये डिजिटलाइजेशन, ये सारी चीज़ें फिर हम मान लेंगे। आई थिंक वी नीड टू स्टार्ट फ्रॉम देयर। आई विल हैंड ओवर टू Rohit, who is more And I try to share my experience. For the past 1 year, हम लिंक को practically पाकिस्तान में implement कर रहे हैं, ठीक है। Yes, it was a tough task, ठीक है। Nobody accepted it, ठीक है। फिर luckily कहने के we got some help from the investor,
this way, like I'm general manager projects right now, I'm using developer, which is a company owned by Punjab. تو اس پہ ہمیں ایک اپرچونیٹی ملی جس میں ہمیں کنسلٹنٹس اور کانٹریکٹرس تو خیر بالکل ملی, کنسلٹنٹ سے بھی کوئی اتنی اچھی انپوٹ نہیں ملی. وہ کہتے جی کچھ ایک یہ بھی ریزن ہوتی ہے کہ لوگ یہاں پاکستان میں چینج کے لیے بڑے ریلکٹنٹ ہوتے ہیں. یا سسٹم چل رہا ہے, ہم کو چینج کرتے ہیں. تو اس پہ ہم نے ایک آئی شیئر سکسیس اسٹوری, ناٹ اے سکسیس اسٹوری بٹ آئی شیئر مائی ایکسپیرینس. ٹھیک ہے, اس پہ ہم نے کیا کیا, ہم نے اس کو اس طریقے سے ہم یہ سے ٹوٹ ویری لانگ ٹائم, ہمیں 1 سال لگ گیا ٹیم ڈیولپ کرتے ہیں. پلس اس کو امپلیمنٹ کرنے میں ہم جس طرح تک کامیاب ہو گئے کہ ہم نے ان ہاؤس سیٹ اپ بنا, اس سے ہم ساری کلاس ڈیٹیکشن اور سارا کچھ ہمارے پاس ٹولی میں ہی ٹرینڈ آتی ہے اور ہم اس کو کنورٹ کرتے ہیں. اور اس میں یہ فائدہ ہوتا ہے کہ ہم کلیشز کو ایز اے کلائنٹ اگر آپ چاہتے تو کلیش میں ڈیٹیکٹ کر کے پہلے ہی بتا دیتا ہوں کہ یہاں کلیش آ رہے ہیں, آپ اس کو ٹھیک کریں. بیکاز میرے کانٹریکٹر کے پاس ڈرائنگ لگ جائے گی تو ری ورک ہوگا, دین اگین کلیمز اور یہ سارا کچھ ہوگا. ٹھیک ہے, تو فرسٹ آف آل تو ہمیں اس چیز کو ہم چینج کو لانے چاہ رہے ہیں. ٹھیک ہے, تو ہمیں پرسنلی اس کو بلیو کرنا پڑے گا کہ دس از دا فیوچر. ٹھیک ہے, آئی پرسنلی فیل دس از دا فیوچر. ٹھیک ہے, آگے سارا کچھ اس پہ ہی جاننا ہے, اس پہ آپ کو ایکوریسی ملے گی. ٹھیک ہے, ٹو سم ایکسٹینٹ آئی بلیو آپ کی پریزنٹیشن میں وہ کور ملتا ہے, یہاں پہ فسٹ ٹائم ہوتا. اس کو آپ پلاننگ کے ساتھ اٹیچ کر سکتے ہیں, جس میں سنکرو 4D اور بیٹلی کے کافی زیادہ سافٹ ویئر بنے گے جس میں آپ دن کے ماڈل کو پلاننگ کے ساتھ کر سکتے ہیں. اچھا, اس کے بعد جی بالکل بالکل, اس کے بعد جو فردر اسٹیپ ہے نا, جو کہ پاکستان میں تو بالکل مسنگ ہے, وچ از آپریشنز آف دا بلڈنگ. آپ بلڈنگ تو بنا دیتے ہیں, 2 سال میں بن جاتی ہے, کوئی بھی پروجیکٹ 2 سال 3 سال میں بن جاتا ہے, بٹ اس میں سسٹین کرنا وہ ایگزسٹ نہیں کرتا. انفارچونیٹلی کسی بڑے پروجیکٹ پہ بھی نہیں کرتا. There are no operational managers. There are no operational managers. فیسلٹی مینجمنٹ کا جو کانسیپٹ ہے ہی, اور اس میں جب کنسٹرکشن جو بھی ہے اس کا پارٹ ہوتا ہے SOPs ایٹ دا اینڈ آف دا پروجیکٹ کے اسٹینڈرڈ آپریٹنگ پروسیجر فار ایچ اینڈ ایوری تھنگ. کوئی بھی اکوپمنٹ ہے, کوئی بلڈنگ ہے, اس کے وہ پورے بنتے ہیں, مینٹیننس مینوز بنتے ہیں پورا. اب وہ جب آپ یہ سارا کریں گے تو ایٹ دا اینڈ وہ آپ کو بنانے پڑے گا. پھر وہ ڈیجیٹل ہو جائیں گے تو وہ خود بخود آپ کو بتائیں گے کہ یار آپ اس کی یہ مینٹیننس ہے. جس طرح گاڑی ہے اس کی آپ کی مینٹیننس ہوتی ہے 5000 کے بعد آپ کو پتا ہے کہ یار اس کا آئل چینج یہ ہونا, اینڈ آفٹر 30-40 آپ نے بریک کو کرنا ہے. تو اس طرح وہ سافٹ ویئر کے اندر جب آپ ساری چیزیں ڈال دیں گے SOP, تو وہ آپ کو انٹیمیٹ کر کے اس لیے بھائی ہمارے یہ مینٹیننس آ رہے ہیں. اور پاکستان کا مسئلہ یہ سب سے بڑا ہے گورنمنٹ ڈپارٹمنٹ میں بھی اور ایون پرائیویٹ میں بھی کہ ہم چیز بڑی اچھی بنا رہے ہیں, ٹاپ آف دا لائن بنا رہے ہیں, لیکن آفٹر 5 or 10 years آپ دیکھیں جا کے وہ ایسے لگے گا پتہ نہیں کہ 100 سال پرانی بلڈنگ, اور آپ باہر جا کے 100 سال پرانی بلڈنگ دیکھنے آپ کو لگے گی بالکل بھی نہیں ہے. You can compare the castles and forts. جی Just compare. So the problem here is کہ ہم چیز بنا لیں گے لیکن اس کی جو مینٹیننس ہے وہ ہم اس میں نا کافی. This is most common in government projects جو اسٹارٹ ہوتے ہیں بلین آف روپیز سے, and they look very fancy at the start. 3 سال بعد وہی ویئر اینڈ ٹیئر کے ساتھ اٹس جسٹ ڈفرنٹ. بٹ اٹس ان دا پرائیویٹ سیکٹر ایز ویل کہ فیسلٹی مینجمنٹ آپ مجھے بتائیں اتنی بڑی بلڈنگز آپ بنانی ہیں, آپ کو مین بولیوارڈ پر جیسے صدیق سینٹر کتنا بڑا, بٹ اف یو گو انسائڈ وہ آپ کو کنڈر ملے گا. آپ صدیق سینٹر بڑی پرانی بات کر رہے ہیں, ناٹ ٹیک نیم آف دا بلڈنگ, بٹ وہ بڑی ماڈرن بلڈنگ کے پاس لاہور کی کافی فیمس ہے. ٹھیک ہے, اس پہ اتفاق ہوا مجھے کام کرنے کا. تو بلڈنگ مینجمنٹ سسٹم جو تھا نا وہ سارا انہوں نے بائی پاس کیا. اٹ واز اویلیبل. ٹھیک ہے, سارا بائی پاس کیا. کیوں؟ وہ لام ہو. ہاں جی, جو ٹیم تھی نا وہ اتنی کیپیبل ہی نہیں تھی کہ وہ اس کو رن کر سکے, اور انہوں نے اپنی ایز کے لیے سسٹم سارا بائی پاس کیا. ٹھیک ہے, جی know it, they can do it, but they don't want to spend. صرف منی ہوگا بھی تو وہ صحیح Everything is cost. کاسٹ ہے, لیکن کاسٹ کو لگانے کا بھی ہے نا, کیونکہ اگر مینول نہیں ہے آپ کو پتہ ہی نہیں کہ میں نے کس ٹائم پہ کیا مینٹیننس کرنی ہے, تو وہ کاسٹ آ بھی جائے گی تو وہ غلط جگہ پہ لگے گی. So I'm the یہ تھوڑے I'm from the facilities management in Pakistan. We are the only, you can say, multinational in Pakistan who are working in the facilities management. Or we don't have any competitors, but we don't have any businesses well in the local industry. We only have a dozen multinational accounts.
ان کو پتا ہے کہ فیسلٹیز مینجمنٹ کی کیا امپورٹنس ہے اور اس کو کس طرح سے آپ نے مینیج کرنا اپنی فیسلٹیز. باقی لوکل میں تو مطلب اگین آپ میٹرو کا حال دیکھیں اس میں میں اس میں لیکن بہتر ہے. بیکاز انہوں نے میٹرو کی بات کی تو اسی سے میں اس پہ ٹھیک ہے. اچھا فرسٹلی جو فیسلٹیز مینجمنٹ میں جو کانسیپٹ ہے نا کاسٹ ہے, ابھی میں اس کو کسی بھی پرسنل نہیں لینا, اب اس کو میں سمپل نمبر کے ساتھ آپ کو بتا رہا ہوں. اسپیسیفکلی جو فیسلٹیز مینجمنٹ کے اندر انجینئر جاتے ہیں وہ اس وقت اتنی کیپیبل نہیں ہے یا اس وقت ان کی اتنی گرومنگ نہیں ہے کہ وہ پراپرلی جسٹیفائی کر سکیں اپنے کلائنٹ کو. یا فار ایگزامپل اگر آپ جاب بھی کر رہے ہیں تو یور امپلائر یور کلائنٹ بیسکلی, ٹھیک ہے, آپ اس کو ایجوکیٹ کر سکیں کہ سر یہ آپ کا کاسٹ کا بینیفٹ ہے, اگر آپ مجھے یہ کاسٹ دیں گے تو میں آپ کو اس طریقے سے سیو کر سکوں گا. انفارچونیٹلی ایسا ہوتا نہیں. ہم لوگ کیا کرتے ہیں, ایک تو جس طرح پتہ نہیں والے سے بولتا بھی ہے یا نہیں کرتا, جو انسٹرکشن آپ کی سمپلی امپلیمنٹ کر رہا ہے, ٹھیک ہے نا. بٹ یہ اگر آپ پراپر کمپنیز کی بات کریں تو وہ سنتے ہیں بات آپ کو سمجھتے ہیں. بٹ انفارچونیٹلی وہی بات ہے کہ ہم میں سے کوئی انیشیٹو نہیں لیتا یار اس کو میں خود کروں گا. انیشیٹو میں کوئی محنت کرنی پڑتی ہے, ایکسٹرا ٹائم دینا پڑتا ہے, چینج کرنا پڑتا ہے. یہ تو میں کہہ رہا ہوں فیسلٹیز کی آپریشن کی اور اس کی مینٹیننس جو ہے یہ جو چیز ہے جس کو ہم نے پراپر طریقے سے کرنا ہے, ٹھیک ہے. بٹ انفارچونیٹلی ہم اپنے کلائنٹس کو یا اپنے امپلائر کو پراپر ایجوکیٹ بھی نہیں کر سکتے کہ سر آپ کا اس میں فائدہ ہے. میں آپ کو ایک ایگزامپل دے دوں. چلڈرس کی لائف ہوتی ہے نارملی جو واٹر کول ہوتے ہیں وہ 20 سال کے ہوتے ہیں. اصل سول اگر آپ سارے سارے سول گورنمنٹ ہیں, سول میں اتنی مینٹیننس ریکوائرڈ نہیں ہے. اب جتنی بھی بلڈنگس ہیں اتنی انٹیلیجنٹ ہو گئی ہیں کہ بلڈنگس کا جو 60% آف دا کاسٹ ہے دیٹ از MEP, ٹھیک ہے. اور اگر MEP ایفیشینٹ نہیں ہوگا جتنا مرضی اچھا اسٹرکچر ڈیزائن کر لیں بلڈنگ نہیں چلے گی, ٹھیک ہے. ہائی رائز بلڈنگ کا کانسیپٹ آیا ہی تب تھا جب بلڈس اچھی بننے لگی. اس سے پہلے ہائی رائز کون ٹھیک ہے جائے گا اوپر جائے گا, کوئی بھی نہیں پائے گا, ٹھیک ہے. تو سب سے پہلے تو آپ نے ان چیزوں کو دیکھنا ہے کہ آپ ایجوکیٹ کریں کلائنٹ کو. پھر اس کے اندر آپ اس میں دیکھیں بہت پر اگر چلڈرز آتے ہیں, اگر آپ وہ پراپر مینٹین نہیں ہوتے, آپ بائی پاس سسٹم کر کے یا اس کی پراپر ڈوزنگ نہیں کرتے, کچھ بھی نہیں کرتے, پراپر اس کی روٹین مینٹیننس نہیں کرتے, وہ 8 سال میں خراب ہو جاتے ہیں, ٹھیک ہے. 8 سال بعد آپ ایک نیا سسٹم لگا دیتے ہیں. جب اس کی 12 سال کی جو ڈیزائن لائف رہتی تھی اس کا آپ نے کبھی امپلائر کو پراپر طریقے سے بتایا نہیں کہ بھائی تو 8 سال میں خراب ہو گیا, جس کا بینیفٹ نہ جائے. انفارچونیٹلی کیا ہوتا ہے, کچھ پریکٹسز بھی ہماری اچھی نہیں ہے. ہم لوگ سسٹم چینج کرانے نئی پروکیورمنٹ کے پیچھے میں اس سسٹم کو بٹھاتے نہیں. آپریشن میں یہ بھی بہت کچھ ہوتا ہے. انفارچونیٹلی ہوتا ہے بہت زیادہ, ٹھیک ہے. جب وہ 8 سال بعد ایک سسٹم کو بٹھایا آپ نے, میرے سسٹم میں لگا دیا, اب اس کی آپ نے 20 سال کی ڈیزائن لائف رکھی, وہ پھر 5 سال میں خراب ہو گیا. کبھی اس کی فائنینشیل انالیسس کی ہی نہیں جاتی, ٹھیک ہے. جب تک آپ اپنے کلائنٹ کو پراپر ایجوکیٹ نہیں کریں گے تب تک چیزیں صحیح نہیں ہوں گی. ہر کلائنٹ ایکسیپٹ نہیں کرے گا, ٹھیک ہے. بٹ کم از کم یس بٹ کم از کم ہم انیشیٹو تو لیں گے, پراپر طریقے سے ایجوکیٹ تو کرنا شروع کریں, ٹھیک ہے. ایک چیز میں لاسٹ ایڈ کرنا چاہتا ہوں اپنی سائڈ سے کہ میرا یہ اوپینین ہے, آئی تھنک اٹس گونا بی ویری یوزفل کہ جو انجینئرنگ اتھارٹیز ان کو چاہیے کہ انفورس کریں کہ ساری جو ڈرائنگس ہیں اور ڈاکیومنٹس ہیں وہ بلڈنگ اتھارٹیز پہ جمع ہوں فار ایوری سنگل بلڈنگ دیٹس گونا بی کنسٹرکٹڈ اینی انفراسٹرکچر پروجیکٹ. سو اس میں تھوڑا سا مسئلہ آ رہا تھا کہ ہر ڈیزائنر تھوڑا سا ریلکٹنٹ ہوتا ہے کہ کل کو اس پہ ڈیفینیٹلی کوئی اور دوسرا اس کی ڈرائنگس کھولے گا, وہ چیلنج کرے گا, یا وہ کنٹیسٹ ہو سکتی ہیں یا کچھ بھی ہو سکتا ہے, اس میں ڈیفینیٹلی پرابلمس ہو سکتے ہیں. بٹ دیکھیں آپ جب لاہور بن جائے گا, کراچی, اسلام آباد, یہ ڈیولپ ہو جائے گا اگلے 20 30 40 سال میں, ٹھیک ہے. آپ جب کسی اور کنسلٹنٹ, ہمارے پاس جو دوسرے کنسلٹنٹس آئیں گے اس بلڈنگ کو رینوویٹ یا بہتر کرنے کے لیے یا اسٹرینتھن کرنے کے لیے, نمبر آف اسٹوریز ایڈ کرنے کے لیے, وہ پیور اسمپشنس پہ چلیں گے, ٹھیک ہے. اور ابھی بھی یہی ہوگا, اسٹل ابھی بھی جو اسٹرکچرل ایکسپینشنز ہو رہی ہیں ان میں بہت سے کیسز میں بہت زیادہ اسمپشنز ہوتی ہیں. کون سا بندہ ہے جو نیچے فاؤنڈیشن جا کے بتا سکتا ہے یہ کتنے فاؤنڈیشن تھی, یہ 10x10 کی تھی یا 5x5 کی تھی. And people just assume کہ اچھا یہ بیم ٹھیک ہے, کالم ٹھیک ہے, بلڈنگ از اوکے. How do you know the foundations are okay or not? How do you know کہ stuff is okay? And you won't know until the drawings are in a certain building department جہاں سے وہ consultant project win کرنے کے بعد access کر سکے اور وہ اس کو پھر دیکھ سکے کہ اچھا یہ ایگزسٹ کرتا ہے اور میں نے اس کو بہتر کرنا ہے. تو لائک میرے خیال سے اس میں اتھارٹیز ہیں وہاں جمع بھی ہوتی ہیں. اصل میں ہے کہ اس کا ڈاٹا بیس بنانا اور اس کو ڈیجیٹلائز کرنا. ابھی بھی وہ وہیں پڑی ہوں گی ان ہارڈ فارم میں,
اور وہ اس کو آپ نے نکالنا ہے تو اٹ ول ٹیک ٹائم اینڈ آل دیٹ. اس کو ہم نے ڈیجیٹلائز نہیں کیا نا, اس کو ڈیجیٹلائز نہیں کیا وہ. اور دوسری چیز جو ہے ڈرائنگس تو آپ کو مل جائیں گی, کوالٹی کا ریکارڈ کوئی نہیں ملے گا, باقی جو ڈیورنگ کنسٹرکشن کا ریکارڈ ہے نا وہ نہیں ملے گا. لیٹ سپوز کہ 2 سال 3 سال بعد کوئی چیز خراب ہونا شروع ہوتی ہے اسٹرکچرلی میں جو کریکس ہے, تو آپ ہسٹری میں جا کے وہ نہیں چیک کر سکتے بھائی کہاں کیوں خرابی ہو گئی, کیا ڈیزائن تھا, کوالٹی میں کہاں کہاں چیزیں ہوئی, کدھر کچھ میں مسئلہ لگ رہا ہے, تو وہ آپ چیک کرنے جائیں آپ کو نہیں ملے. تو جب تک ہم یہ ڈیجیٹلائز کر کے پورا ڈاٹا بیس نہیں بنائیں گے, جس طرح ہمارے ایگزامپل تھا نادرا ہے, ہم نے کیا مطلب 20-25 کروڑ کی آبادی کا پورا ڈاٹا جمع ہو گیا. اب آپ اس کو لنک کر سکتے ہیں ٹیکس سے بھی, باقی چیزیں. تو اسی طرح کنسٹرکشن انڈسٹری میں جب یہ ڈیجیٹلائز ہو جائے, آپ کا ڈاٹا ریڈیلی اویلیبل اور آن لائن اویلیبل ہے, اور ساری چینجز جو ہوئی ہیں ایٹ دا اینڈ وہ سارا ڈاٹا پوری ٹریل آپ کے پاس. اصل میں مسئلہ ہے ہم ڈرتے ہیں, اور گورنمنٹ ڈپارٹمنٹ تو زیادہ ڈرتے ہیں کہ پکڑے نہ جائیں کہ جی یہ بیچ میں کیا ہو گیا. I tried very hard in IDEP as well کہ میں RFIs اور اس کا پورا ڈاٹا جو ہے ڈیجیٹلائز کرنے کا نہیں ہونے دیا کہ بھائی وہ ڈیزائنر پکڑا جائے گا, اس کی غلطی آ جائے گی یا وہ پکڑا جائے گا, وہ نہیں ہو سکتا ہے. دیر آر سرٹن اسی چیز میں ایک ریلیونٹ چیز ہے جو پہلے پریزنٹیشن میں آئی, اس میں پریزنٹر نے کہا تھا کہ ہر پروجیکٹ کے پروز کے اوپر لیسنز لرن کا میں نے ایک سینئر سے بہت بڑے پروجیکٹ کے اوپر پوچھا کہ جی یہ لیسنز لرن ہے, تو وی ریکارڈ اٹ. اس نے کہا پھر انکوائری کا جاب ایکچولی سسٹم میں بہت سارے پرابلم نہیں کرنے دیتے. اس کے مطلب جو بیسک ہے پروجیکٹ مینجمنٹ آپ ٹیم بہت پڑھے ہیں, تو پہلے چیپٹر میں یہ اگر ڈرائنگ ڈیزائن غلط کی ہے نا, لیسن فرام مطلب بلڈنگ کلیپس ہو جاتی ہے تو ہم اپنے اسٹینڈرڈس کیا ہوتی ہے میتھڈالوجی اور باقی میتھڈالوجی لوڈنگ کو امپروو کریں. انسٹیڈ آف ہیگنگ دیٹ پرسن, بہت سارے اوور ڈیم کی بلڈنگس حال ہے, اس کے بعد انہوں نے اپنے کورس چینج کیے, کافی چیزیں کی. تو اسی طرح سے ایوالونگ ہے نا, یہ جب تک نہیں کریں گے کوئی اچھی چیز نہیں. ایسی میونسپلٹی کو کوئی ڈنڈا کوئی ڈرائنگ نہیں دے سکتی, اس لیے کہ وہ اسے خوف ہے. اچھا پھر یہ کہ ایک تو جنرل پرابلم آتا ہے نا, اسے کوئی امپلیکیٹ نہیں کر سکتا ہے کہ میں ہوں اور دوسرا 10 سال بعد بندے کے ساتھ میرا پڑھنا ہے, میں کہوں میں آئی تھرو مائی سافٹ ویئر کہ یہ اس طرح سے ڈیزائن غلط آئی ہے اسی لیے ہم امپلیکیٹ بھی کر سکتے ہیں. اس لیے کہ سسٹم جب تک فریم ورک لا نہیں بنے گا ٹو سپورٹ آلویز اس طرح. تو سر وہ بات آ گئی کہ ہمیں کلچر اپنا مائنڈ سیٹ چینج کرنا, وہ اس ساری چیزوں سے لنک کر کے ہمیں کرنا پڑے گا, تو پھر ہی کچھ ہوگا. مطلب باہر کے ملکوں میں پروجیکٹ ان برسبین برج ہم نے بنایا, ڈیزائن کیا, اور ریٹرن میں 300 ایئرز اس کی لائف تھی. دیر واز اے پروسیس جس کی وجہ سے وہ ہم اور اس کے ڈیزائن کی وجہ سے. یہاں پہ تو آپ میں نے پوچھا ہے کہ بھائی کیا ڈیزائن دے رہے, کوئی نہیں بتا رہا. جب میں آپ سے بالکل کرتے ہیں تو ایک میں نے نظم پروجیکٹ کیا, اس میں نا میں سمپل بتاؤں گا رولز اینڈ ریگولیشن کیا ہے, مقصد سے بھی ہے. ادھر ہم پروجیکٹ کر رہے تھے تو ساتھ والی بلڈنگ جو تھی نا اس کا ظاہر بات تھوڑی زیادہ ہوئی تھی, تو اس سے شیڈو آ گیا ٹھیک ہے. اس کے اوپر ایک لائٹس آف لائٹ ہے کلین جو طریقے کا بدلا کہ اگر آپ کسی ساتھ والی بلڈنگ کا سن لائٹ روک لیتے ہیں تو آپ کو سن لائٹ اینڈ ایئر, تو انہوں نے ہمیں باقاعدہ بڑی ہیوی اماؤنٹ پے کی کہ بھائی یہ ہمارا آپ کے ساتھ ظلم ہو گیا. نہیں لیکن یہ تو آپ بڑا بنا کے اس کو پتا چلا, وہ تو شیڈو مانگتے ہیں. تو آپ بلڈنگ بنا رہے ہیں ڈیزائن کے بعد ساتھ یہ بھی بتاؤں نا کہ بھی کیا, تو آئی کیم ٹو نو انڈیا میں 100 سال پہلے بھی جانکی داس ورسز مسٹر کلارک ہے, یہ کیس ہوا ہے کہ یہ بلڈنگ بن گئی ہے اونچی نیچے اور اس نے ہیٹر کیا میرا رائٹ لائٹ اینڈ ایئر فریش ایئر, اس لیے یا یہ گرائی جائے یا مجھے مانا جائے. تو لا ہمارے یہاں بھی ہے, انڈیا میں بھی تھا جی, مگر ایک تو ہمیں پتہ نہیں ہے, دوسرا ٹورسٹ کی پرواہ نہیں. اور دوسرا سر جو اتھارٹیز ہیں ان کو نہیں. اب دیکھیں جب آپ پلان کنسٹرکشن سے پہلے سارے سبمٹ ہوتے ہیں تو باہر آپ کو وہ چیک کیا جاتا ہے, اچھا آپ بنا رہے ہیں
تو یہ جو ہے نا شیڈو کا پورا بنا کے دیتے ہیں, تو انالیسس دیتے ہیں کہ یہ بلڈنگس پاس ہیں, اس طرح ہوگا, یہ چیزیں آئیں گی, شیڈو آپ کا پورا بنتا ہے, ایئر کا بنتا ہے, ساری چیزیں بنتی ہیں. وہ پھر اپروول دیتے ہیں یا نہیں دیتے, یا پھر آپ کو پبلک کے پاس جانا پڑتا ہے, وہ EPA سے اپروول لینے پڑتے ہیں. وہ پروسیسز ہے, ہمارے پاس پروسیسز ہیں, ساری چیزیں امپلیمنٹیشن کا تھوڑا سا اور ان کا پروسیس سے ٹائم کام ہے, ایسی نہیں کہ وہ ہو ہی نہیں رہا, کوئی نہیں وہ ہوتا. کنکلوڈ کر دیں گے, یا تو ایک اسپیسیفک ٹائم لائن نہیں ہے تو کنکلوڈ کر دیں گے. چلیے اس میں میرے بڑے زہریلا خیالات ہیں, اس کو کنکلوڈ کرتے